Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum to all of you. Welcome back to my YouTube channel D Kitchen and Vlogs. उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व आमान में रखे, आमीन। मैं कर रही हूँ वीडियो का आगाज़। मुझे हमेशा से ही गांव की मंजरकशी करने का बेहद शौक़ है। हरे भरे खेत, सरसब्ज़ दरख्त, कच्चे रास्ते, बारिशों के दिनों में हर तरफ हरियाली, पुरसुकून फ़ज़ा और साफ़ सुथरा माहौल। ये वीडियो अलीपुर के एक विलेज की है और मुख्तलिफ़ जगहों से बनाई गई है। एक बार ज़रूर देखें। अगर पसंद आए तो लाइक और कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। शहर में तलाश रोज़गार और तालीम के लिए हम लंबा टाइम गुजार चुके हैं। आहिस्ता आहिस्ता अपने अंदर पाई जाने वाली फितरती इस तख़ील व कुदरत से हाथ धो बैठे हैं। अब ना तो सुबह को सूरज निकलता देखने का मौका मिलता है और ना शाम को ढलते सूरज को देखकर अमान की कैफियत तारी होती है। एक भीड़ चहल पहल सी ज़िंदगी बन गई है। तलाश माल ने हाल से बेहाल कर दिया। किसी चीज़ का एहसास आपको कुदरत के करीब करता है। ना सुबह का मंज़र, ना शाम का समा, हर चीज़ को कमर्शलाइज़ कर दिया। बहुत सारी कोशिश के बावजूद हम कुदरत के करीब नहीं रह सकते। इस बार जब हम आज़ादी महसूस करने के लिए विलेज की तरफ गए तो हमने अपने गांव की शामों का लुत्फ़ उठाने का प्रोग्राम बनाया। शहर की शाम से गांव की शाम का वाज़ेह फ़र्क नज़र आया। ना ट्रैफिक का ज़ोर, ना लोगों का रश, खुले सहन, रोशन बरामदे, सहन में बिछी कतार में चारपाइयाँ और उन पर बैठकर चाय पीने का एक अपना ही मज़ा है। शाम से पहले घरों को सब लोग लौटते हैं। अगर किसी ने भेड़ बकरियां या गायें भैंसें जो भी रखा हुआ है उसका चारा लेकर अपने घरों का रुख करते हैं। गांव की शाम का खूबसूरत मंजर इस वक्त और सुहाना हो जाता है जब सारा ख़ानदान मगरिब की नमाज के बाद एक ही सहन में बैठकर इशा से पहले खाना खा रहा होता है। गांव के सुबह शाम को देखकर तरक्की याफ्ता ममालिक के लोगों की आदत याद आती है। जिस तरह वो जल्द सोते थे और जल्द जागते थे, असूल पर अमल पैरा वही देहाती सदियों से इस कानून पर अमल पैरा है। हल्की फुल्की ग़िज़ा, 2 वक्त का खाना, नींद का पूरा करना, सेहत से लुत्फ़ उठाना, बीमारियों से पाक होना। अगर उनकी ज़िंदगी को कुछ सहूलियात दी जाएं तो ये एक अच्छी तहज़ीब और कल्चर को फ़रोग़ दे सकते हैं। मैं कभी कभी सोचती हूँ तो यकीन ही नहीं आता कि ये वही गांव है जहाँ हमने आँख खोली थी, जहाँ हम गलियों में घुमा फिरा करते थे, जहाँ प्यार और मोहब्बत और अमन की फ़िज़ा थी। गलियों, चौबारे और कच्चे सही मगर रिश्ते पक्के हुआ करते थे। मोहल्ले में कौन सा घर होगा जिसके कमरों में हमने आँख मचोली खेलते हुए ना छुपे हों। अपने घर के अलावा दूसरों के घरों में हमें कोई रोक टोक नहीं होती थी। लड़कियों के साथ ही स्कूल पढ़ने जाया करते थे। दीनी सबक के लिए मौलवी के बजाय एक खातून पढ़ाया करती थी। ट्यूशन भी हम पढ़ते थे, लड़कियां साथ हुआ करती थी। चींदो भी खेला, पीटू भी खेले, फुटबॉल, क्रिकेट और सपाई का खेल भी खेला। पतंगों के लिए गलियों में दौड़ें भी लगाईं, मार भी पड़ी मगर बाज न आए। घरों में रोज़ाना शिकायतें आती मगर कोई एक्शन नहीं लिया जाता। बच्चे हैं, खेलते हैं, लड़ते हैं, ठीक हो जाएंगे, ऐसा ही कहा जाता था और ऐसा ही होता था। बड़ों की लड़ाई में छोटे कभी नहीं आते थे और ना ही छोटों ने कभी बड़ों के सामने कोई बात की। ना ही इन्हें कोई शौक़ होता था कि वो बड़ों के सामने ऊंची आवाज़ में बात तक करें।
ان کے فیصلے مانے جاتے تھے جو کہ پتھر پر لکیر ہوا کرتے تھے۔ میوزک بھی ایسا ہوتا تھا کہ کانوں کو تکلیف نہیں ہوتی تھی، ایک سکون سا ملتا تھا۔ فلمیں بھی دیکھی، اس وقت نوجوانوں میں محبتیں بھی ہوا کرتی تھیں، وہ عشق کیا کرتے تھے، مگر مجال ہے کہ کسی کو پتہ چلے۔ یہ اتنے زمانہ پہلے کی بات نہیں ہے، یہ کوئی 20-22 سال پہلے کی بات ہے۔ عاشق اور معشوق دونوں سے چھپا کرتے تھے، ایک عید سے دوسری عید تک ایک دوسرے سے صرف مصافحہ کرنے کے لیے انتظار کرتے تھے، اور وہ دن بھی کبھی کبھار گزر ہی جاتا تھا جب وہ شیطانی چال چلا کرتے تھے کہ ایک دوسرے کے دونوں محبت والے نہ ملیں۔ خاندان میں یہ تصور بھی نہیں کیا جاتا تھا کہ لڑکا کہہ دے کہ مجھے فلاں لڑکی پسند ہے، لڑکی کا کہنا تو بہت دور کی بات ہوا کرتی تھی۔ صاف گوئی سب جگہ موجود تھی، کسی کو کوئی بات پسند نہ ہوتی تو وہ منہ پر کہہ دیتے تھے، مگر پیٹھ پیچھے وار کم ہی کیے جاتے تھے۔ جب تک سب نہیں بیٹھتے تھے کھانا بھی نہیں کھایا جاتا تھا۔ رات کو کسی نہ کسی رشتہ دار کے گھر چائے اور قہوہ کے دور چلا کرتے تھے، جہاں اکثر رشتے بھی طے ہو جایا کرتے تھے۔ سردیوں کے موسم میں کچن میں انگیٹھی جلائی جاتی جس سے سب آگ تپا کرتے تھے، حلوے بنائے جاتے، حجروں میں رونق ہوا کرتی تھی، وہاں تاش کے پتے کھیلے جاتے تھے۔ اپنوں میں شادی ہوتی تو ماتھوں پر بل نہیں ہوا کرتے تھے، ہفتوں بلکہ مہینوں شادیانیاں بجتی تھی، اور شادی کے بعد یہی رونق رہتی تھی۔ رسموں میں ایک اپنائیت کا احساس ہوتا تھا۔ جب فوتگی ہوا کرتی تو پورے گاؤں میں سوگ ہوتا۔ میت کے گھر میں سوگ نہیں مرتا تھا کیونکہ گاؤں والے اسے زندہ رکھتے تھے۔ غم کے ساتھ ساتھ خوشی بھی زیادہ دیر تک رہتی، بلکہ یوں کہنا بیجا نہیں ہوگا کہ خوشی کے مواقع ڈھونڈے جایا کرتے تھے۔ یہ نہیں صرف میرے گاؤں کی نہیں بلکہ ہر اس گاؤں کی ہے جہاں ٹیکنالوجی نے ڈیرے نہیں ڈالے تھے۔ یہ 2-3 دہائیاں پہلے کا گاؤں تھا۔ یہ دور اور یہ سب کچھ اتنی جلدی ختم ہوا کہ کسی کو احساس بھی نہیں ہوا۔ یہ سب چیزیں رفتہ رفتہ ہم سے روٹھ گئیں۔ شادیوں میں مہمانوں کو بوجھ سمجھا جانے لگا۔ میت کے گھر میں یہ سمجھ کر جایا جاتا ہے کہ اگر ہم نہ گئے تو کل کو یہ ہمارے ہاں نہیں آئیں گے، یا بیماری، میت یا شادی کچھ بھی ہو تو ہم کیوں ان کے ہاں جائیں۔ یعنی آنا جانا بھی وٹے سٹے کی طرح ہو گیا۔ نہ اب حجروں میں نوجوانوں کی رونقیں ہوتی ہیں، نہ راتوں کو سناٹے کے سائے ہوتے ہیں۔ گاؤں میں سکون ہوا کرتا تھا، اب یہاں بھی شور نے بسیرا کر لیا۔ راتوں کو اب جگنو بھی نہیں نکلتے۔ اب شادیاں مختصر ہو گئیں، صبح شروع ہوتی ہے تو رات کو ختم ہو جاتی ہے، بلکہ شادیاں بھی گھروں میں نہیں ہالوں میں منائی جاتی ہیں۔ میت کے گھر میں دوسرے دن ہی میوزک بجنے لگتا ہے، یا آس پاس محلے میں ڈھول کی تھاپ آپ کو سنائی دے گی۔ اب جس کو بھوک لگتی ہے کھانا کھایا جاتا ہے، ناشتے اکیلے، لنچ اکیلے، 10 بجے، 12 بجے، 2 بجے شام کا کھانے کا وہ خواب ہی بن گیا۔ اب کوئی کسی کا انتظار نہیں کرتا، بچے اپنے گھر میں ہی رہتے ہیں، اپنے گھر میں کھیلتے ہیں۔ محلے میں گھروں میں بچے محفوظ نہیں رہے۔ اس وقت کا باپ اپنے بیٹے کو، اپنی بیٹی کو گود میں نہیں اٹھا سکتا تھا، پیار کرنا تو دور کی بات، یعنی اپنے بچوں سے بھی پیار اپنے کمرے میں کیا جاتا تھا۔ شادی شدہ مرد اپنے کمرے تک ہی محدود رہتے تھے، مگر اب شام ڈلتے ہی سب اپنے کمروں میں جاتے ہیں۔ ڈرامے بھی اکیلے دیکھتے ہیں، ٹی وی بھی اکیلا دیکھا جاتا ہے، میوزک بھی اکیلا سنا جاتا ہے۔ نہ بچے اور نہ ہی بڑے، کوئی کسی سے مشورہ نہیں کرتا، نہ بڑوں کے فیصلوں کو مقدم رکھا جاتا ہے، سب ایک دوسرے سے دور ہو گئے۔ گاؤں کی گلیوں کے ساتھ ساتھ شاپنگ پلازے بھی بن گئے، ضرورت کی ہر شے ملنے لگی۔ سب سہولتیں میسر تو نہیں، لیکن بہت کچھ اب ضرورت سے زیادہ ملنے لگا۔ یقین جانیے، اگر انسانیت دیکھنی ہے، رشتے دیکھنے ہیں، پاسداری دیکھنی ہے تو وہ گاؤں کی طرف رخ کریں گے تو ملیں گے۔ اگر ان لوگوں کو زندگی کی بیسک سہولیات میسر ہو جائیں تو یہاں سے بہت اچھی نسلیں تشکیل پائیں گی۔
آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ہر نیو ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ ملتے ہیں کسی اور اچھے ولاگ کے ساتھ، کسی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔